अस्सलाम वालेकुम बच्चों। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले तमाम हफ्तों में हमने अपनी होम इकोनॉमिक्स की किताब का पहला चैप्टर फिनिश किया है, जिसमें कि कुदरती रेशों के बारे में बताया गया है। और ये सबक जो हमारा है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखता है, जिसमें हमें रेशों की पहचान बताई गई, रेशों के बारे में बताया गया। अब उसके बाद ये हम नेक्स्ट चैप्टर जो शुरू कर रहे हैं, इसमें हमारा लिबास बनाने का ज़िक्र है। जब हम रेशों की पहचान कर लेते हैं, कपड़ों की पहचान कर लेते हैं, तो पार्चे की पहचान करते हैं ना, कि जो भी कपड़ा जो है थानों की सूरत में हमारे पास आया है, सूट पीस की सूरत में आया है, तो उसे हमने अपने जिस्म के मुताबिक, अपने जहाँ ज़रूरत है हमने उसके मुताबिक ढालना है। वो हमारे चाहे जिस्म का लिबास हो, चाहे वो किसी फर्नीचर का कवर हो, चाहे वो खिड़की का कर्टन हो। तब सब चीज़ों की तरफ गौर करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पार्चे को डिफरेंट शक्लें दी गई होती हैं, जिसकी वजह से वो अपनी खूबसूरती को बनाते हैं। आप खिड़की की तरफ नज़र डालें, आपको जो नज़र आएगा, आपको जो कर्टन नज़र आएंगे, आप देखें उसके ऊपर रिंग लगा हुआ है, उसके नीचे सिलाई हुई हुई है, उसकी साइड पर सिलाई हुई है, और उसके जो कर्व बन रहे हैं वो तमाम चीज़ें जो हैं वो उस कर्टन की ब्यूटी हैं। उसका डिज़ाइन एक ख़ास रुख से होना और उसको खिड़की की मेजरमेंट के मुताबिक होना, ये तमाम चीज़ें उसकी खूबसूरती का बायस हैं। इसीलिए आप अपने लिबास की तरफ गौर करें तो आप देखें, आपने शलवार कमीज़ अगर पहननी है या आपने मैक्सी पहननी है, तो आपको ये नहीं है कि सीधा कपड़ा आपने आगे पीछे गले की जगह से काट लिया और उसको पहन लिया। ऐसा नहीं होता। लिबास को मुनासिब काट छांट करके फिर उसकी सिलाई की जाती है, और ये एक बाकायदा फ़न है। इसकी आगे बहुत सी अक़साम बनती हैं। जैसे आजकल आप देखें, आप डिज़ाइनर्स का काम आगे पहले तो ये था कि आप कपड़ा देते हैं, आप टेलर को जाकर कहते हैं जी हमारा लिबास सी दें। आपने फ़्रॉक सिलवाना है, आपने शर्ट सिलवानी है, आपने मैक्सी सिलवानी है, आप उसको उसकी काइंड बताते हैं और वो आपको उसके मुताबिक सी कर देता है। ठीक है ना, ये उसका फ़न है, आपको नहीं आता। ऐसे ही है, किसी डॉक्टर के पास जाएं और आप जाकर उसको कहें कि जी मेरे सर में दर्द है या मेरी आँख में दर्द है, तो वो उसको मेडिसिन देता है। ऐसे ही है। तो इसी तरह जब आप टेलर के पास जाती हैं तो टेलर जो है वो किसका डॉक्टर है? लिबास का डॉक्टर है। यानी वो आप उसको एक पार्चा दे देती हैं और उसके बाद उसको कह दिया जाता है कि ये मेरी मेजरमेंट है, इसके मुताबिक जो है वो मुझे लिबास तैयार कर दें। तो उसकी कटाई छटाई सब कुछ करने के बाद उसको एक खूबसूरत लिबास में ढाल के आपको देता है। तो ये भी एक फ़न है, लिबास बनाना भी एक फ़न है। इसकी भी आगे बहुत सी अक़साम बन गई हैं। जैसे आप देखें, मर्दाना लिबास अलहदा बनता है, बच्चों के अलहदा बनते हैं, बच्चों के फ़्रॉक्स अलग बने, बच्चियों के अलग होते हैं। जो इन्फेंट्स हैं, जो छोटे गोद के बच्चे हैं, उनका लिबास अलहदा बनता है। फिर ये तमाम चीज़ें, यानी हर ज़रूरत जो है वो अपनी जगह पर अहम है। तो आज जो हमारा सबक है उसका बुनियादी मकसद भी यही है कि हम ड्रेस मेकिंग की तरफ बढ़ रहे हैं। यानी ड्रेस मेकिंग से आप किस फील्ड की तरफ जाएंगे? आप डिज़ाइनर्स की तरफ चले जाएंगे। आप इसको बेहतर करेंगे तो आपको कौन सी फील्ड आपके लिए आसान हो जाएगी? आगे डिज़ाइनिंग की। तो सबसे पहले आज हम लिबास के लिए जो देखते हैं कि लिबास के लिए सिलाई की तारीफ़ क्या है, यानी टेलरिंग क्या चीज़ है। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि टेलर जो है वो क्या है? लिबास का माहिर होता है, लिबास बनाने का माहिर होता है। डिज़ाइनर डिज़ाइन करने का माहिर होता है कि लिबास जो है वो, ये जो पार्चा है वो किस सूरत में ढलकर खूबसूरत लगेगा, ये डिज़ाइनर का काम है। और टेलर का काम क्या है कि उसकी कटिंग करके, उसको काट छांट करके, उसको खूबसूरत अंदाज में लिबास की शक्ल देना किसका काम है? टेलर का काम है, डिज़ाइनर का काम नहीं है। डिज़ाइनर डिज़ाइन करता है और टेलर उसकी अमली शक्ल होती है, कि टेलरिंग जो है वो उसकी अमली शक्ल हो जाती है।
اب یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ سلائی کے لیے سب سے پہلے کیا ہے کہ پارچہ جات کیا ہے؟ پارچہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ جو سیدھا کپڑا ہوتا ہے جس کے اوپر کوئی شکل و صورت نہیں ہوتی، یعنی کوئی اس کی ٹیڑھا پن نہیں ہوتا، وہ بالکل تھان کی شکل میں لمبی صورت میں ایک کپڑا ہے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ پارچہ کہا جاتا ہے۔ اور پارچے کی مناسب کانٹ چھانٹ کر کے پھر اس کی سلائی اور اس کو ایک لباس کی شکل دینا بھی ایک فن ہے۔ اس فن کو کیا کہتے ہیں؟ ٹیلرنگ کہتے ہیں۔ ہم جب لباس کے بارے میں اب پڑھ رہے ہیں، اس کا مطلب آپ کو ٹیلر بنانا نہیں ہے۔ ٹیلرنگ کرنے والے بھی ماہر فن ہیں، بہترین ہیں، لباس کو بہترین شکل دینے والے ٹیلر ہی ہوتے ہیں۔ جبکہ آج آپ رسپیکٹ نہیں رکھتے، لیکن یہ قابل رسپیکٹ پیشہ ہے، اور اس کے پیچھے آپ دیکھیں کتنی بڑی انڈسٹری سٹینڈ کرتی ہے۔ سب سے پہلے اب دیکھیں کہ اب اس کے لیے اگر ہمیں ایک لباس بنانا ہے، چاہے ہمیں بیڈ شیٹ بنانی ہے، چاہے ہمیں پلو بنانا ہے، ہمیں کشن کور بنانا ہے، ہمیں کرٹن بنانا ہے، جو بھی کچھ ہے، ہمیں جب ایک چیز کی سلائی کرنی ہے تو ہمیں کس چیز کی ضرورت ہوگی؟ سب سے پہلے ہمیں سامان دیکھنا ہے کہ ہمیں کسی بھی لباس کو تیار کرنے کے لیے ہمیں ناپ لینے کی ضرورت ہوگی اور نشان لگانے والی اشیاء کی ضرورت ہوگی۔ اب ناپ کیسے لیا جائے گا؟ اب جیسے میں نے آپ کو مثال دی تھی، آپ اپنی کھڑکی کی طرف نظر دوڑائیں تو آپ دیکھیں کہ آپ کی کھڑکی جو ہے وہ چھت سے 6 انچ نیچے ہے یا 10 انچ نیچے ہے۔ وہ آپ کی جب آپ کرٹن کی میئرمنٹ دیں گے تو آپ کو وہاں پر جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ آپ سے کھڑکی کی میئرمنٹ پوچھتے ہیں اور آپ سے کہتے ہیں جی آپ کی کھڑکی جو ہے وہ کتنے فٹ اونچی ہے، کتنے فٹ چوڑی ہے۔ تو آپ جب اس کی میئرمنٹ ان کو بتاتے ہیں تو آپ فوری طور پر وہ کیا کرتے ہیں، اس چیز کو نوٹ کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو آپ نے دیکھا ہوگا، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ میرا خیال ہے کہ اپنے گھروں کے کرٹن بنوانے کے لیے آپ کا اتفاق ہوا ہی ہوگا کہ وہ بڑے بڑے تھان ہوتے ہیں، اور اس کے ٹیلر جو ہوتے ہیں وہ اسی میئرمنٹ کے حساب سے ان کپڑوں کے اوپر نشان لگاتے ہیں۔ پہلے کیا کرتے ہیں؟ نشان لگاتے ہیں، اس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ کٹائی کرتے ہیں۔ پھر اس کی کیا کیا جاتے ہیں؟ ان بڑے بڑی لاٹس میں سے جتنی مقدار میں انہیں کپڑا چاہیے ہوتا ہے اس کی کیا کرتے ہیں؟ کٹائی کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہمیں کس چیز کی ضرورت پڑتی ہے؟ ناپ لینے کی، اور اس کے بعد ناپ لگانے والی اشیاء کی ضرورت ہے کہ اگر ہم نے ایک کرٹن کی یا ایک لباس کی لمبائی لی ہے تو ہمیں لمبے کپڑے میں سے کتنا کپڑا کاٹنا ہے۔ اس کے بعد آ جاتی ہے کٹائی کی ہے، اس کے بعد اس کی کٹنگ کی ہے۔ کٹنگ کرنے کے بعد تیسری چیز جو آ جائے گی وہ ہے ہماری سلائی کی طرف بڑھیں گے ہم، کہ اس میں کٹائی کرنے کے بعد ہم نے اس کی سلائی ہاتھ سے کرنی ہے یا اس کی سلائی مشین سے کرنی ہے۔ اب ناپ لینے کے لیے کیا ہے؟ ناپ لینے کے لیے ہمارے پاس اکثر آپ نے دیکھا ہوگا ٹیلر کے پاس بھی جب آپ لوگ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو ٹیلر یہ ایسا ایک ٹیپ ہوتی ہے، ایسی ٹیپ ہوتی ہے جس کے اوپر نمبر ہوتے ہیں، یہ انچز، اور ایک طرف یہ انچز کے ہوتے ہیں اور دوسری طرف سینٹی میٹرز کے، یہ انچز کے ہیں اور یہ سینٹی میٹرز کے ہیں، اور یہ تقریباً آپ کا 60 انچز کا ایک ٹیپ ہوتا ہے، یہ لباس کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک راڈ کا بھی استعمال ہوتا ہے جسے گز کہتے ہیں۔ آپ نے کپڑے کی دکان پر جائیں تو آپ دیکھیں کپڑے کی دکان پر جو دکاندار ہیں وہ کپڑا جو ماپتے ہیں وہ اس ٹیپ سے نہیں ماپتے، ان کے پاس لوہے کا گز ہوتا ہے جس کے اوپر یہی انچز بنے ہوئے ہوتے ہیں اور ایک طرف سینٹی میٹرز ہوتے ہیں جس کو وہ میئر کرنے کے بعد کپڑا کاٹتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ ٹیلر جو ہے وہ یہ ایسے چاک کا استعمال کرتے ہیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ٹیلر کے پاس جائیں تو آپ جب وہ ٹیبل کے اوپر رکھ کر کپڑے کو کاٹ رہا ہوتا ہے تو اس کے بعد اس چاک سے نشان لگاتا ہے، اور نشان لگانے کے بعد پھر اس کی کٹنگ کی جاتی ہے، اور کٹنگ کے لیے ہم کینچیوں کا استعمال کرتے ہیں اور سلائی کے لیے ہم سلائی مشین کا استعمال کرتے ہیں۔ لہٰذا اب آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے کہ اپنی یہ تمام چیزوں کو، جو کٹائی والی اشیاء ہیں جیسے کینچیاں ہیں، ڈیفرنٹ قسم کی کینچیاں آپ کے گھر میں اگر موجود ہیں، پیپر کاٹنے والی ہے، کپڑا کاٹنے والی ہے، اس کو اپنے پاس رکھنا ہے۔
اگر آپ کے گھر میں انچیز ٹیپ ہے، انچیز ٹیپ بھی رکھیے، ایسا چاک موجود ہے، یہ ساری چیزیں آپ اپنے پاس رکھیے تاکہ جس وقت میں آپ کو کل سمجھاؤں تو آپ کو ان چیزوں کا استعمال سمجھ میں آئے.